چھِ کیل نا باش سامس بیرو سرٹو پٹھ اس مے اس خاندار ستاوان ام اس کر اس زران اس کر بیاک تم ساس گئی زوری ادی یاس مے وس ستاوان لا یا نس دوے دوے دیوان چوم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں آپ کا میزبان شاہ معین ناظرین آج ہم بات کرتے ہیں وائرل ویڈیو کے بارے میں جو ابھی وائرل چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ اس سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے اگر فیس بک سے دیکھ رہے تو پیج کو فالو کیجیے تو چلے کرتے ہیں ہم شروع سات دون وستن ہند مے ہر نمبر بنمت اٹھوہ ساس روپیے دون وستن پکنان چس پن پان دپان ار روپیے یہ ٹھیک خوش گھن مے مکلان چیز بہت ونان فرق میرا گھر کھا چیز ونان گھس بین کن موج کن بہ کت ان ناجائز کر یہ ٹھیک خوش گزی بہت چس کس ست کت کر بین ست یا مول یا بوئس ست کر کت یا ونان ثس ست اسک میٹنگ مز یا تر تر تہ لائن نم کس کت دان کر کی مے نا مول کھین بچس مسافر بہ چس یتیم مے غریب بھائی تم کران مے مدد مگر مے نس مدد کران وول کھین تھی ونو بہ کیا کر بہ کرا خودکشی کن بہ کیا کر مے کر خودکشی ونو تم ٹول یہ سارے ونان یہ چھا پاگل بہ نا چس نا پاگل کی تھی کرنو امس ٹیسٹ یہ چھا پاگل کن بچس پاگل امس بنو مے مسافر تھی ونو مے کیا کر بہ آس انصاف خطر یور تھی سوچو تی چو ماج بین تھی وچو آج لائن سبھی کتا چھ لڑکیاں ستار کر بس چھ ڈی سی بڈگامس آپ کا کیا کہنا ہے اس ویڈیو کے بارے میں کمنٹس میں بتا دیجیے گا